جناب یوسف علیہ السلام نے حضور ول ویکھیا تے عرض کیتی ساری انتظامیہ اور بالخصوص سادات کرام تمہارے رخ پر جمی ہیں آنکھیں تمہارے رخ پر جمی ہیں آنکھیں میں کیسے رخ سے ہٹاؤں آنکھیاں تمہارے رخ پر جمی ہیں آنکھیں میں کیسے رخ سے ہٹاؤں آنکھیاں ہاتھ میرا بھی اوپر جائے گا ہاتھ آپ کا بھی جائے گا ابھی نہیں ہاں قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں حضور ان کا ذوق کا ذرا نظارہ دیکھیے گا یہ سارے نبی نماز پڑھنے آئے تھے اب یوسف علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں نماز پڑھنے کو میں تھا آیا جڑا بندہ سر تے داد نہ دے ان کا ولیمے لے آل ویکھن والا ہوتا ہے وہ پلیٹ جاتا ہے پڑھ کے روٹی کھانا پھر ہوئے گا کیونکہ برتن کا محتاج نہیں نا ہوتا ہاں نماز پڑھنے کو میں تھا آیا تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے ہائے ہائے نماز پڑھنے کو میں تھا آیا تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے تو پڑھ لی میں نے تو پڑھ لی میں نے کیونکہ تمہاری صورت ہے میرے آگے تم یہ طریقت والا سنے گا ہاں تمہاری صورت ہے میرے آگے تمہاری صورت ہے میرے آگے میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو جدھر بھی جاؤں جدھر بھی دیکھوں تمہارے چرچے تمہارے جلوے جدھر بھی جاؤں جدھر بھی دیکھوں تمہارے جلوے تمہارے چرچے اب دیکھنا ہے کہ کون مرشد والا ہے تم ہی بسے ہو میری نظر میں تم ہی بسے ہو میری نظر میں کسی کو کیوں میں دکھاؤں اکھیاں تم ہی بسے ہو میری نظر میں دعویٰ کرنا نہیں چاہیے لیکن میرا دعویٰ یہ ہے کہ اس شعر پہ سبحان اللہ میں اس سے سننا چاہوں گا جس کی زبان اللہ خود پسند کرے یہ بات حاکم نے سن
पहुंचता हूँ। ये बात हाँ क्यों मैं सोचता हूँ, मैं सोचता हूँ ये बात हाँ क्यों मैं सोचता हूँ। ये बात हाकिम मैं सोचता हूँ कि खुद मुसव्वर ने पूछा होगा क्या मैं नक्श, जो बंदा रह गया वो रह गया, मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ, मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ, मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ। बताओ कैसी बनाऊँ अखियाँ, मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ। बताओ कैसी बनाऊँ अखियाँ, मैं नक्श तेरे। ये मैं नहीं कह रहा, ये 1400 साल पहले भी शायर ने कहा था और हुजूर के सामने कहा था। कन्नक कत खुलिकता कमा तशाओ, मैं नक्श तेरे, मैं इसका तर्जमा पढ़ रहा हूँ। कन्नक कत खुलिकता कमा तशाओ, मैं नक्श तेरे बना रहा हूँ। बता कैसी बनाओ रुख पर जमी है आंखें, हाँ